نحمدو ونسلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم محترم استاذ کرام اور میرا مکتب ساتھیو السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے سیرت النبی لقد قال لكم في رسول الله اسوه حسنه رخ مصطفی کو دیکھا تو دیور جلسی کا رخ مصطفی کو دیکھا تو دیور جلسی کا یہ کرم ہے مصطفی کا شب غم نے ڈھل لسی کا یہ زمین رکی ہوئی تھی یہ فلک تباہ ہوا تھا چلے جب حضرت محمد تو جہاں نے چل لسی کا ویسے تو سیرت کے معنی لغت میں کسی کے کارناموں کو احاطہ کرنے کے لیے آتا ہے لیکن آج تک کوئی مصنف کوئی محدث کوئی مفکر اور کوئی مقرر ایسا نہیں پیدا ہوا جس نے آن حضرت کی سیرت کا احاطہ کیا ہو چنانچہ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے سیرت کے چند پہلوؤں پر روشنی ڈالوں گا میرے آقا کی صورت حسین سیرت بہترین صورت میں جمال اور سیرت میں کمال ہے میرے محبوب کی سیرت کا باب اتنا وسیع ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ پیغمبر کی رفیقہ ازواج میں لائقہ امت پر شفیقہ اخلاق میں خلیقہ فرماتی ہیں کانا خلق القرآن سارا قرآن حضرت محمد مصطفیٰ کی سیرت ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم امی ایسا ہے کہ ساری کائنات میں ان کا استاد نظر نہیں آتا استاد ایسا کہ ساری کائنات ان کا شاگرد ہے حسین ایسا کہ یوسف کو دیکھنے والوں نے اپنی انگلیاں کاٹی میرے مصطفیٰ کو دیکھنے والوں نے اپنی جانیں قربان کی گردنیں کٹوائی اپنے بچے شہید کروائے شکریہ